खुशामदीद। आज हम बात कर रहे हैं तौबा इस्तग़फ़ार के ऊपर, क्योंकि अशराए मग़फ़िरत भी है, जहन्नुम की आग से निजात का भी है, और हम कोशिश कर रहे हैं कि अल्लाह ताला से ज़्यादा अपने गुनाहों की माफ़ी हासिल कर सकें। और स्कॉलर से इस बारे में सवाल कर रहे हैं, जहाँ जहाँ पे हमें लगता है ज़िंदगी में हमसे कुछ गलतियाँ, कुछ पशेमानियाँ, कुछ ख़ताएँ हाथ में हैं। तो डॉक्टर साहब, एक आय मुबारका कोट करते हुए आपसे पूछना चाहूँगी सवाल, और जिसने तौबा की और ईमान लाया और नेक काम किए, तो यही हैं जिनके गुनाहों को अल्लाह नेकियों से बदल देगा, और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। गुनाहों को नेकियों से बदल देगा, इसका मतलब क्या है? क्योंकि अक्सर हमें लगता है ना डॉक्टर साहब कि कोई ऐसे अमाल हैं कि क़यामत के दिन सबके सामने नामा अमाल खुले तो बहुत रुसवाई होगी, तो इंसान को बाज़ औक़ात ये भी बहुत नदामत और पशेमानी होती है कि उसका भरम रहे, उसकी इज़्ज़त, उसकी आबरू रहे। देखिए, कुरान की अगर कोई आप डिटेल चाहते हैं, तफसीर चाहते हैं, तो वो कुरान ही से रुजू किया जाए। तो कुरान की इस आयत मुबारका का सवाल कुरान से करें तो कुरान जवाब देता है, इन तजतनिबू कबाइरा मा तुनहौना अन्हु नुकफ्फिर अन्कुम सय्यातिकुम व नुदखिलकुम मदखलन करीमा, कि तुम कबीरा गुनाहों से बचते रहो और सगीरा गुनाह अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी मुआफ़ फरमाता रहेगा, बशर्ते कि तुम नेकियां करते रहोगे। लिहाजा कबीरा गुनाह क्या है? हदीस मुबारक में बताया गया, सही मुस्लिम में हदीस मुबारक है, सरकार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये 7 उमूर हैं जिनकी वजह से तुम जहन्नम में जाओगे, ठीक है ना। और वो 7 उमूर के अलावा भी दीगर चीज़ें, लेकिन ये 7 उमूर जो बताए गए उसमें पाया गया अल्लाह के साथ शिरक करना, नंबर 2 जादू टोना करना। जाहिर है कि ये भी एक तोहमत की और ये जेलेसी की और ये हसद की और दुश्मनी की एक सूरत है, और फरमाया शिरक की सूरत है, शिरक है, फिर जादू टोना है, और उसके बाद आपने फरमाया किसी को नाहक कत्ल करना, जो कि आज हमारे मुआशरे में आप देखें हर एक दूसरे को कत्ल कर रहा है। वो 99 कत्ल हुए थे, वो अल्लाह की रहमत को बयान करने की एक सूरत थी, लेकिन यहाँ पर तो बताया कोई एक भी कत्ल करेगा तो फिर वलकुम फिल क़िसासी हयातुन या उलुल अलबाब, तो तुम्हें बदले में कत्ल किया जाएगा। लिहाजा फरमाया कि नाहक अगर किसी को कत्ल करता है, ये भी एक ऐसा जुर्म है कि अल्लाह तबारक व तआला इसे माफ़ नहीं फरमाएगा। कबीरा गुनाह है और माफ़ करने की बात सूरत है, लेकिन बता दिया कि ये बहुत बड़ा जुर्म है। और फिर उसके बाद फरमाया किसी यतीम का माल खाना, और 5वां ये बताया कि सूद खाना, और 6ठा ये बताया कि जिहाद से किसी फौजी का भाग जाना मैदान जिहाद से, और 7वां बनाया किसी पाक बाज औरत पर तोहमत लगाना, हालांकि उसके अंदर वो जुर्म मौजूद नहीं, लेकिन तुम तोहमत लगाकर उसकी पाकदानी और उसकी इस्मत को लोगों के सामने उसे बेआबरू करने की कोशिश करते हो। ये 7 जराइम। फिर उसी से मुत्तसिल वालिदैन का एहतराम ना करना, और फिर उसके बाद ये कि 2 चीज़ें ऐसी हैं, मैं समझता हूँ कि इंसान को उससे पनाह मांगनी चाहिए, एक गुर्बत और एक दौलत। गुर्बत ऐसी कि जिससे इंसान मायूस हो जाए, और दौलत ऐसी कि जिनसे इंसान मुतकब्बिर हो जाए, गुरूर में मुब्तला हो जाए। लिहाजा मैं समझता हूँ अगर कोई गरीब है तो उसे अल्लाह से पनाह मांगनी चाहिए, रब्बे करीम गुर्बत तो है लेकिन मुझे मायूसी से बचाना। और अगर किसी के पास दौलत आ जाए तो हर लम्हे इस्तिग़फ़ार करे और दुआ मांगे कि अल्लाह दौलत तो तूने दे दी है, लेकिन मुझे तकब्बुर ना देना, तकब्बुर से दूर रखना। लिहाजा ये वो सारे के सारे जराइम हैं जो कबीरा हैं, जिनको अल्लाह तबारक व तआला माफ करने की इंतहाई सूरतें मौजूद है। अल्लाह का दरे मग़फ़िरत कभी भी बंद नहीं हुआ है, दरे रहमत कभी, लेकिन बाउंडिंग्स है। लेकिन इसके अलावा जो सगीरा गुनाह है जो इंसान रोजमर्रा की जिंदगी में कर रहा है, लेकिन अगर साथ साथ नेकियां भी करता रहे, तो अल्लाह तबारक व तआला अपने कुरान की आयत है, अल्लाह का हुक्म है कि हम सय्यात को हसनात से बदल देते हैं। लिहाजा यकीनन ऐसी सूरतें कुरान मजीद बुरहान रशीद में बयान की गई है। लेकिन अगर तौबा करते हैं तो मैं समझता हूँ उसके लिए सबसे बुनियादी बात, जिस तरह आपने फरमाया कि कोई शख्स मुआफ नहीं करना चाहता लेकिन रस्मन मुआफ कर देता है, और कोई मुआफी चाहता भी नहीं लेकिन अपने आप को मुआशरे में अच्छा करने के लिए माफी मांगता है, तो ये तौबा नहीं होती, ये तो ड्रामेबाजी, रियाकारी है। अल्लाह रियाकारी को कभी पसंद नहीं करता। तौबा के लिए जो बुनियादी चीज है सबसे पहले वो है अन-नदम व तौबा, नदामत का इजहार करना, और नदामत फकत जबान से नहीं दिल से होती है। जब तक कल्ब आपका किसी चीज में शामिल नहीं होगा, फकत सर झुकाने से काम नहीं चलता, दिल भी झुकाना होगा। लिहाजा जब दिल झुका लेंगे, मलामत का इजहार करेंगे, तो बेहतरीन सूरत यह है कि मुआफ़ी मांगने पे मुआफ़ कर देना चाहिए। इसलिए कि जिस तरह अल्लामा ने भी आयत पढ़ी कि मुआफ़ कर दो, और मेरे पीर मुर्शिद हज़रत सैयद इस्माइल शाह बुखारी अल मारूफ हज़रत करम वाले रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते कि अल्लाह को राज़ी करना कोई मुश्किल नहीं है। अल्लाह को राज़ी करना चाहते हो तो पहले अल्लाह के बंदों को राजी कर लो। जो अल्लाह के बंदों को राजी कर लेता है, अल्लाह उससे राजी हो जाता है। हमारा मामला ये है कि हम अल्लाह का घर बनाने के लिए 100 बोरियां भेज देते हैं, लेकिन अल्लाह का बंदा अब्दुल्ला
اس کے گھر کے لیے کبھی اینٹ نہیں بھیجتے, اس کے پیٹ پر پتھر بندھے انہیں اتارنے کی کوشش نہیں کرتے, تو یقیناً معاشرہ اس وقت اچھا ہوگا. ہمارے کھانے ہم پھینک دیتے ہیں لیکن لوگ بھوکے جو ہیں وہ بیچارے پڑے ہوتے ہیں. یہاں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا, حضرت نے فرمایا کہ توبہ میں سب سے پہلی چیز جو ہے وہ ہے ندامت ہونی چاہیے تاکہ جبھی توبہ قبول ہوگی. دوسری چیز فرمائی کہ اپنے دل کو غصے اور کینہ سے پاک کر لو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے, صحابی بیٹھے ہوئے تھے, ایک صاحب سامنے سے گزرے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جنتی ہے, یہ جنتی ہے, یہ جنتی ہے. ایک صحابی نے سوچا میں دیکھوں کہ ایسا کیا عمل ہے. ان کے پاس گئے کہ میں آپ کے گھر پہ مہمان رہنا چاہتا ہوں 2-3 دن. انہوں نے مہمان رکھ لیا, انہیں 2-3 دن دیکھا کوئی خاص عمل نہیں تھا. ان سے پوچھا بھائی آپ کا کوئی خاص عمل نہیں ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آپ جنتی ہیں, تو ایسا کون سا عمل ہے؟ وہ کہنے لگے جب میں رات کو, ایسا تو کوئی خاص عمل نہیں کرتا, لیکن رات کو جب سوتا ہوں تو اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے اگر کسی کے لیے کوئی غصہ میرے دل میں ہوتا ہے, کوئی کینہ ہوتا ہے, تو اس کو معاف کر کے اس کو ختم کر کے سوتا ہوں. صحیح بات. تیسری چیز فرمائی توبہ کے لیے کہ فاجر لوگوں کا ساتھ چھوڑ دو. ہم وتر میں پڑھتے ہیں نا وَنَخْلَعُ وَنَتْرُكُ مَنْ يَفْجُرُكُ, روز عہد کرتے ہیں ہم روزانہ وتر کی تیسری رکعت میں ہاتھ اٹھا کر کہ اللہ ہم ساتھ چھوڑ دیں گے فاجر لوگوں کا. فاجر کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ گناہ گار. اچھا, جو گناہ گار ہیں, بری صحبت آپ کا مطلب. جی ہاں, بری صحبت کو چھوڑ دیا جائے. اور چوتھی چیز یہ فرمائی کہ موت کی تیاری میں لگ جاؤ, مرنے کے بعد جو اعمال آنے والے ہیں, کہ کیونکہ اللہ رب العزت نے اس کو یوم عظیم قرار دیا, تو اس کی تیاری میں لگ جاؤ. یہ 4 کام ہو گئے تو سمجھ لیجیے توبۃ النصوح پر عمل ہو گیا. آپ نے مولانا صاحب ایک ذکر کیا تھا بیچ میں وہ ذکر کی آپ سے ذرا تھوڑی سی تفصیل جاننا چاہوں گی. آپ نے کہا تھا ایک یہ رمضان المبارک کے اوقات گھڑیاں جو ہمیں میسر ہے, دوسرا آپ نے یوم عرفہ کا ذکر کیا تھا. کیا اس کے علاوہ بھی کچھ ایسے خاص اوقات یا دن یا گھڑیاں یا طریقے ہیں کہ جس کے ساتھ اگر ہم استغفار کریں اور اپنے رب کی رحمت کو پکاریں تو زیادہ ہمیں امید ہے؟ جی ہاں, اس میں شب جمعہ شامل ہے. اچھا, خصوصاً مطلع الفجر کے نزدیک روز جمعہ جو ہے وہ توبہ اور استغفار کی گھڑی ہے. اچھا, اذان صبح سے پہلے جب تہجد کا وقت ہے اس وقت بندہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو جائے. اور امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب تم اللہ کے سامنے کھڑے ہو, اب توبہ استغفار دعا اس کی ایک پہچان ہے. اگر تمہارے آنکھ سے مکھی کے پر جتنا ایک آنسو نکلا ہے کہ تم اپنے رب کی بارگاہ میں شرمندہ ہو تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسے قبول فرما لیتے. ایک چھوٹا سا واقعہ اس سے پہلے کی گفتگو ختم ہو جائے. جناب بہلول دانا بازار میں پھر رہے تھے. لوگوں نے پوچھا بہلول کیا کر رہے ہو؟ کہا میں اللہ کی بندوں کی اللہ کی دوستی کرانا چاہتا ہوں. شام کو کسی نے پوچھا کیا ہوا؟ کہا اللہ تو راضی ہے, بندہ راضی نہیں ہے, مصروف ہے, مشغول ہے. کچھ دنوں بعد دیکھا قبرستان میں. بہلول اب یہاں کیا بزنس کر رہے ہو, یہاں کیا ڈیل کر رہے ہو؟ کہا یہاں پر اللہ اور بندے کو راضی کرا رہا ہوں, دوستی کروا رہا ہوں. اب کیا صورتحال ہے؟ اب بندہ راضی ہے, اللہ راضی نہیں ہے. واہ واہ. سو وقت جو ہمیں ملے وہ غنیمت ہے. بہت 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 شکریہ آپ سب کے یہاں تشریف رکھنے کا, اور اللہ کرے کہ ہم سب کو یہ توفیق عطا ہو کہ ہم اپنے گناہوں پہ معافی مانگ سکیں اور اللہ تعالیٰ ہماری معافی قبول بھی کرے. وہ کہتے ہیں نا کہ گناہ ابلیس نے بھی کیا تھا اور گناہ آدم نے بھی کیا تھا. ابلیس نے جو گناہ کیا اس نے اس پہ سرکشی کی, معافی نہیں مانگی, اور آدم نے جو گناہ کیا اس نے اس پہ توبہ اور معافی مانگی. اس نے آرگیومنٹس دیے, جسٹیفیکیشن. میں آگ کا بنا ہوا اور یہ مٹی کا بنا ہوا, اور آدم نے ربنا ظلمنا انفسنا, تو آدم کا بیٹا وہی ہے جو گناہ ہو جائے تو ربنا ظلمنا انفسنا, اور جسٹیفیکیشن میں نہ پڑے کہ تم نے یہ کیا تھا تو میرے سے یہ ہوا تو میں نے یہ. شیطانیت ہے. آدمیت تو وہی ہے کہ ربنا ظلمنا انفسنا. اللہ ہمیں آدمیت عطا فرمائے. آمین. بہت شکریہ. اور اجازت لیں گے, اور جاتے جاتے فرحان بھائی آپ سے ہم ایک کلام کی, بلکہ سارے مل کے اگر آپ کو ایک کلام کر سکیں تو بہت ہی خوبصورت ہوگا. اور آپ سے بھی اجازت لیں گے, انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. اس وقت تک اللہ حافظ. طلع البدر علينا, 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 طلع البدر علينا. سرکار مدینہ لائے, انوار مدینہ آئے, سرکار مدینہ لائے, انوار مدینہ ہے.
قدم بو سے رسالت گلو گلزار مدینہ، ہے قدم بو سے رسالت گلو گلزار مدینہ، کندنی رنگ ہے گہرا ہے لباس آج سنہرا، کندنی رنگ ہے گہرا ہے لباس آج سنہرا، چاندنی رات میں پہنا طلع البدر علینا، طلع البدر علینا، طلع البدر علینا، طلع البدر علینا، لوگوں آواز دو سب کو، دیکھ لو قاصد رب کو، لوگوں آواز دو سب کو، دیکھ لو قاصد رب کو، روشنی غار ہرا کی مل گئی پردہ شب کو، روشنی غار ہرا کی مل گئی پردہ شب کو، بارش نجم و قمر ہے آج سے حکم سحر ہے، بارش نجم و قمر ہے آج سے حکم سحر ہے، رات کو رات نہ کہنا طلع البدر علینا، طلع البدر علینا، طلع البدر علینا، طلع البدر علینا، سرکار مدینہ لائے انوار مدینہ آئے، سرکار مدینہ لائے انوار مدینہ، ہے قدم بو سے رسالت گلو گلزار مدینہ، ہے قدم بو سے رسالت گلو گلزار مدینہ، کندنی رنگ ہے گہرا ہے لباس آج سنہرا، کندنی رنگ ہے گہرا ہے لباس آج سنہرا، چاندنی رات میں پہنا طلع البدر علینا، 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 دل نے پائی ہے مرادیں ان کی راہوں کو سجا دے، دل نے پائی ہے مرادیں ان کی راہوں کو سجا دے، چاند رخ راہ لیے آئے بن سریت ادھر، چاند رخ راہ لیے آئے بن سریت ادھر، وجب شکر علینا، طلع البدر علینا، طلع البدر علینا، طلع البدر علینا، طلع البدر علینا،